السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ریل ایچ ڈی نیوز، میں آپ کا میزبان سعد اسلم خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ ایس پی صدر خان زیب نے اپنے دفتر میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ شہریوں کی مختلف کیسز سے متعلق شکایات سن کر متعلقہ افسران کو ہدایات جاری کی، میرٹ اور بر وقت کارروائی سے شہریوں کو ریلیف فراہم کر رہے ہیں ایس پی صدر خان زیب۔